اور ادھر احمد آباد کے سیاحتی مقام شملہ ہل پر آگ بھڑک اٹھی، درجنوں قیمتی درخت جل گئے ہیں، ریسکیو ٹیم ابھی تک علاقے میں نہیں پہنچ سکی ہے۔ تازہ ترین کیا صورتحال ہے، بات کریں گے اپنے نمائندے رمیز راجا سے۔ رمیز، آگ کی شدت کیا ہے اس وقت اور کتنے رقبے کو آگ نے اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے؟ ہاں جی، دیکھیں جی، ایبٹ آباد کے سیاحتی مقام شملہ ایل کے جو ویوز ایریا ہے اس کو آگ نے اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے۔ آگ سے درجنوں قیمتی درخت جو ہیں وہ بھی جل چکے ہیں۔ دو گھنٹے گزر جانے کے بعد بھی ریسکیو 112 کے جو الکار ہیں موقع پر نہیں پہنچے، جبکہ شملہ ہل سے سیاحوں کو شملہ ہل انتظامیہ نے نکال دیا ہے۔ تیز ہواؤں کی وجہ سے شملہ ہل کے پاس آبادی ملک پورہ اور بانڈہ پھگواریاں کی طرف آگ نے جو ہے اپنا رخ لیا ہے۔ آگ پر قابو نہ پایا گیا تو یہ آگ آبادی کی طرف بھی جا سکتی ہے۔ آگ لگنے کی جو وجہ ہے تاحال معلوم نہیں ہوئی۔ شہری جو ہیں وہ ریسکیو 112 کے خلاف سراپا احتجاج ہیں اور انہوں نے ضلع انتظامیہ اور صوبائی حکومت سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ بھی کیا ہے۔ ٹھیک ہے، آپ کا بہت شکریہ رمیز راجا۔